मूवी की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि एक जगह पर पूरी तरह ड्रैगन का कब्जा था। वहाँ के लोग उन ड्रैगन से बहुत तंग थे, तो वो लोग उन ड्रैगन से कम्प्रोमाइज़ करते हैं कि हम हर साल कहीं जवान लड़कियों को सेक्रीफाइस करेंगे। इस तरह वो लोग लड़कियों को सेक्रीफाइस करते और ड्रैगन उन लड़कियों को आके अपने साथ ले जाते एक जगह जो कि एक मैजिकल आइलैंड है। वहाँ पर कोई भी नॉर्मल इंसान नहीं जा सकता। कहा जाता है कि वहाँ पर वही इंसान जा सकता है जो उन लड़कियों से सच्ची मोहब्बत करता है। एक बार एक बहुत प्यारी लड़की को सेक्रीफाइस कर दिया गया और उससे एक लड़का बहुत प्यार करता था। लड़की को जब ड्रैगन ले गए तो उस लड़के ने हार नहीं मानी। उसने कहा कि मैं उस आइलैंड को ढूंढूंगा और उसने बहुत कोशिश की और आखिरकार उसे आइलैंड मिल ही गया। उस आइलैंड पर पहुंचकर उस लड़के को पता चला कि जिस लड़की को वो पसंद करता था वो तो इस दुनिया में नहीं रही, उसे ड्रैगन ने मार दिया है। उससे यह बात बर्दाश्त नहीं हुई और उसने सोचा कि मैं अब ड्रैगन को मार कर ही रहूंगा और वो कुछ दिन उस आइलैंड पर ही रहा और एक दिन उसने ड्रैगन को मार दिया। अब लोगों को ये लगा कि सब ड्रैगन मारे गए हैं और सब लोग इसकी बहुत इज्जत करने लगे क्योंकि इसने उन ड्रैगन को मारा था। कई दिन गुजर गए और वो बूढ़ा हो गया। उसका ग्रैंडसन भी था। अब जिस मुल्क में वो रह रहा था उसका राजा अपनी ग्रैंड डॉटर को कहता है कि मैंने तुम्हारे लिए एक रिश्ता ढूंढा है और वो उसी ड्रैगन हंटर का ग्रैंडसन था जिसका नाम आइगोर था। और सब लोग बहुत खुश थे क्योंकि ये लोग समझते थे कि आइगोर भी अपने दादा की तरह ब्रेव है। अब उस लड़की की शादी होने वाली थी। पिछले जमाने में जब ड्रैगन को बुलाना होता था सेक्रीफाइस के लिए तो ड्रैगन सॉन्ग गाया जाता था जिससे ड्रैगन अट्रैक्ट होते थे और लड़की को आके ले जाते थे। अब कई सालों तक ड्रैगन का कोई पता नहीं था। अब वो लोग समझ रहे थे कि ड्रैगन खत्म हो चुके हैं और वो इस शादी को सेलिब्रेट करने के लिए वही सॉन्ग दोबारा गाते हैं। तो अचानक से वहाँ की हवाएं चेंज होने लगती हैं और वहाँ ड्रैगन आ जाता है। सब लोग हैरान हो जाते हैं कि ये कहाँ से आ गया और देखते ही देखते राजा की ग्रैंड डॉटर जिसका नाम मिरुस्लावा है को उठा के ले जाता है। अब सब लोग उसे देखते ही रह जाते हैं, कोई भी उसे रोक नहीं सकता, आइगर भी नहीं क्योंकि वो इतना ताकतवर नहीं था। अब वो ड्रैगन उससे लेके उस आइलैंड पे छोड़ देता है और वहाँ काफी अंधेरा होता है। मिरुस्लावा बहुत परेशान होती है। तो वहाँ पर एक लड़का है, वो उससे पूछती है कि तुम कौन हो और यहाँ पर कैसे आए, मगर वो लड़का उसे जवाब नहीं देता, वो चुप रहता है। उसे अपना नाम भी पता नहीं होता। तो मिरुस्लावा ये समझती है कि शायद इसे यहाँ बचपन में ही लाया गया है, इस वजह से इसे अपना नाम भी नहीं पता। तो वो उसका नाम अरमान रखती है। वो दोनों बातें कर ही रहे होते हैं कि वहाँ पर एक खौफनाक सा ड्रैगन आ जाता है और मिरुस्लावा उसे देखकर बहुत डर जाती है और अपनी आंखें बंद कर लेती है। जब वो अपनी आंखें खोलती है तो अरमान कहीं पर नहीं होता। वो वहाँ पर बहुत सारे चाइनीज क्रिएचर्स होते हैं जिन्हें देखकर मिरुस्लावा डर जाती है और वो ये समझती है कि ड्रैगन अरमान को ले गया है और वो गुस्से में पत्थर मारती है जिससे स्केलेटन की बोन गिर जाती है जिससे दूसरी तरफ का रास्ता निकल आता है। मिरुस्लावा उस रास्ते पर जाती है तो आगे से ड्रैगन आ जाता है और वो मिरुस्लावा पर अटैक करने लगता है, मगर मिरुस्लावा उससे बचकर एक कॉर्नर पर चली जाती है। उसके नीचे पानी ही पानी होता है। तो इतने में वहाँ पर अरमान आ जाता है। उसके साथ वही क्रिएचर थी जो उसने अरमान के साथ देखी थी। वो क्रिएचर मिरुस्लावा पर अटैक करने ही वाली होती है कि तभी अरमान उसे रोक देता है और वो अरमान की बात मान जाती है। मिरुस्लावा ये समझ जाती है कि अरमान ही ड्रैगन है और वो उससे डरने लगती है और उसका पांव स्लिप हो जाता है और वो नीचे गिरने लगती है। तभी अरमान ड्रैगन में तब्दील हो जाता है और मिरुस्लावा को गिरने से बचा लेता है। फिर वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है और दोनों ही नीचे गिर जाते हैं। मिरुस्लावा उठ के चिल्लाने लगती है कि मेरी मदद की जाए और अरमान इंसान बन जाता है और बेहोश होता है। तब मिरुस्लावा पत्थर उठाती है और अरमान को मारने ही वाली होती है कि उससे ख्याल आता है कि अरमान तो मुझे बचाने के लिए नीचे गिरा है, ये भी हो सकता है कि ये अच्छा ड्रैगन हो। अरमान पानी के अंदर होता है और मिरुस्लावा उसे पानी से बाहर निकालती है। अब दोनों ने एक दूसरे की जान बचाई थी। अब अरमान और मिरुस्लावा दोनों आइलैंड पे जाते हैं। वहाँ पर अरमान फिर से ड्रैगन बनने लगता है और मिरुस्लावा ये देखकर डर जाती है, मगर वो फिर ठीक हो जाता है और बेहोश हो जाता है। अब अरमान बहुत वीक हो चुका था। अगले दिन मिरुस्लावा ये प्लान करती है कि मैं यहाँ से भाग जाऊंगी, मगर उस दिन बहुत तूफान होता है और वो नहीं भाग सकती। अब मिरुस्लावा सो रही होती है और उसने अरमान के जिस्म पे जितने भी जख्म थे उन्हें हर्ब्स लगा के ठीक कर दिया होता है और वो सोते हुए ये ख्वाब देखती है कि कोई उसे बचाने आ रहा है और मिरुस्लावा बहुत खुश हो जाती है क्योंकि वो वापस जाना चाहती थी। मगर जब उसकी आंख खुलती है तो आइगोर की जगह अरमान होता है। अरमान उसे कहता है कि इजी रहो, तुम मेरे साथ सेफ हो। और फिर काफी दिन गुजर जाते हैं और इनकी आपस में काफी अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाती है। अरमान एक दिन बैठ के सोचता है कि ये मेरे पे ट्रस्ट करती है और मुझे नहीं पता कि कब मैं ड्रैगन बन जाऊं और इससे नुकसान पहुंचा दूं। तो वो मिरुस्लावा को अपनी सारी स्टोरी बताता है और वो कहता है कि मेरे फादर ड्रैगन थे और वो ये चाहते थे कि मैं भी ड्रैगन बनूं, मगर मैं ड्रैगन नहीं बनना चाहता था। मैं इंसान रह के अपनी जिंदगी ज्यादा अच्छे से गुजार सकता था और मैं उनकी बात नहीं मानता।
تھا، اور میں ایک دن کھیل رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ ایک انسان آ کے میرے فادر کو میرے آنکھوں کے سامنے مار دیتا ہے۔ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ انسان آئیگور کا فادر تھے، اسی لیے اس کا ٹرسٹ انسانوں سے اٹھ گیا تھا اور اس نے کہا انسان تو ظالم ہوتے ہیں، اس لیے اس نے سوچا اب میں ڈریگن بن کے اپنے فادر کا بدلہ لوں گا۔ اور وہ یہ بتاتا ہے کہ مجھے ڈریگن بننے کے بعد پتہ چلا کہ ڈریگن بھی اچھے نہیں ہوتے، وہ جن لڑکیوں کو لاتے تھے انہیں آگ سے جلا دیتے تھے، اور جو راکھ بھیجتی تھی ان سے بچے پیدا ہوتے تھے، اور میں بھی ان بچوں میں سے ایک ہوں، اسی لیے میں آدھا انسان اور آدھا ڈریگن ہوں۔ میں نے خود پر بہت کنٹرول کیا ہے، میں ایسا ڈریگن نہیں ہوں جو انسانوں کو جلا کر مار دوں، اور میں یہ بھی کوشش کرتا ہوں کہ میں ڈریگن نہ بنوں۔ مگر جس دن تمہاری شادی تھی اس دن ان لوگوں نے ڈریگن سانگ گایا اور وہ میرے بچپن کی یاد تھی، اس لیے میں اس کی طرف کھینچا چلا گیا اور میں تمہیں یہاں لے آیا۔ تو میروسلاوا اسے کہتی ہے کہ پریشان نہ ہو، میں تمہاری مدد کروں گی ڈریگن پر قابو پانے کے لیے۔ پھر ارمان اسے کہتا ہے کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ تمہیں یہاں کوئی بچانے آئے گا؟ تو میروسلاوا اسے بتاتی ہے کہ میں اپنے منگیتر کا انتظار کر رہی ہوں، ہم دونوں ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے ہیں اور دیکھنا ایک دن وہ مجھے لینے ضرور آئے گا۔ یہ سن کر ارمان کی شکل بن جاتی ہے کیونکہ وہ جیلس ہو رہا تھا، کیونکہ میروسلاوا اسے اچھی لگتی تھی، اور میروسلاوا بھی اس آئیلینڈ سے دوبارہ اس لیے نہیں بھاگتی کیونکہ ارمان میں اچھائی دکھنے لگتی ہے اور وہ دونوں اچھے دوست بن چکے تھے۔ لیکن ایک دن میروسلاوا سوچتی ہے کہ مجھے یہاں سے جانا ہی ہوگا، اس لیے میں ارمان کو شو کروں گی کہ ارمان مجھے اچھا لگتا ہے اور وہ مجھ پہ نظر کم رکھے، اور ایک دن موقع پا کے میں یہاں سے بھاگ جاؤں گی۔ لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ اتنے دن گزر جانے کے بعد میروسلاوا کو ارمان سے سچے میں پیار ہو جاتا ہے اور آئیگور بھی اسے لینے نہیں آتا۔ ایک دن اسے خواب آتا ہے کہ ارمان ایک خطرناک ڈریگن میں بدل گیا ہے اور وہ اسے مارنا چاہتا ہے، مگر جب اس کی آنکھ کھلتی ہے تو ارمان اس کے سامنے ہوتا ہے اور اس سے پوچھتا ہے کیا ہوا، لیکن میروسلاوا اس سے کچھ نہیں بتاتی۔ میروسلاوا سوچتی ہے جیسے ہی اس کی نظر آگے پیچھے ہوگی تو میں یہاں سے بھاگ جاؤں گی، اور وہ یہ پلاننگ کر رہی ہوتی ہے، لیکن ارمان کو اس کا نہیں پتا ہوتا۔ ارمان اس کے پاس آتا ہے یہ بتانے کے لیے کہ میں اب ایک اچھا انسان بنوں گا اور میں پیار کرتا ہوں، لیکن جب اسے پتا چلتا ہے کہ میروسلاوا اس پر ٹرسٹ نہیں کرتی تو دل ٹوٹ جاتا ہے اور وہ میروسلاوا کو کہتا ہے کہ تم جانا چاہتی ہو تو جاؤ، میں تمہیں نہیں روکوں گا۔ یہ کہہ کر وہ غصے میں کیو میں چلا جاتا ہے کیونکہ غصے میں اس کا ڈریگن باہر آ جاتا تھا اور وہ میروسلاوا کو ہرٹ نہیں کرنا چاہتا۔ پھر میروسلاوا اسے کہتی ہے مجھے معاف کر دو، میں نے تم پر ٹرسٹ نہیں کیا، کیونکہ اسے بھی اب احساس ہو چکا تھا کہ صرف میرے خاطر ارمان نے اپنے ڈریگن پر قابو پایا اور مجھے اس کی فیلنگ کو ہرٹ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اب ارمان بھی میروسلاوا سے دور ہونا چاہتا تھا اور وہ کہتا ہے کہ میں نے جتنی کوشش کی ڈریگن پر قابو پانے کی وہ سب ضائع ہوگی، اب میرا ڈریگن میرے قابو میں نہیں ہے۔ تو میروسلاوا کو مجبوراً وہاں سے بوٹ لے کے جانا پڑتا ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ آئیگور اور اس کا بھائی بھی میروسلاوا کو کافی عرصے سے ڈھونڈ رہے تھے، اور جیسا کہ ہمیں پتا ہے کہ یہ آئیلینڈ میجیکل ہے اس لیے وہ اسے ڈھونڈ نہیں پائے۔ یہاں پر ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ آئیگور میروسلاوا کو پیار نہیں کرتا تھا، وہ تو بس یہ چاہتا تھا کہ راجا کی گرینڈ ڈاٹر سے اس کی شادی ہو جائے، اور وہ بہادر بھی نہیں تھا۔ وہ اپنے بھائی کو کہتا ہے کہ مجھے ڈر لگ رہا ہے، واپس چلتے ہیں۔ تو اس کا بھائی کہتا ہے کہ کتنے ڈرپوک ہو، اگر تمہیں اس کی پرواہ نہیں تو مجھے کیا، چلو واپس چلتے ہیں۔ وہ دیکھتے ہیں کہ دور سے میروسلاوا آ رہی ہوتی ہے، یہاں پر آئیگور یو ٹرن لے لیتا ہے اور میروسلاوا کو کہتا ہے کہ تم کہاں تھی، بہت یاد آ رہی تھی، اور وہ میروسلاوا کو کہتا ہے کہ چلو میں ڈریگن سے بدلہ لوں گا۔ میروسلاوا دل سے نہیں چاہتی تھی کہ ڈریگن کو کچھ ہو، وہ انہیں کہتی ہے کہ ڈریگن اس آئیلینڈ میں نہیں رہتا، وہ مر چکا ہے۔ پھر وہ لوگ آئیلینڈ واپس چلے جاتے ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ میروسلاوا اور آئیگور کی شادی کا ایونٹ دوبارہ رکھا جاتا ہے اور وہ سب کافی خوش تھے۔ پر شادی کی رسمیں شروع ہوتی ہیں اور میروسلاوا کو بورڈ پر لٹایا جاتا ہے اور سب اس پر پھول پھینک رہے ہوتے ہیں، مگر ہم نوٹس کرتے ہیں کہ میروسلاوا رو رہی ہوتی ہے اور اس کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں اور وہ اس شادی سے خوش نہیں ہوتی۔ ابھی بھی ارمان کی یاد آ رہی تھی۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ ارمان پوری طرح سے ٹوٹ چکا تھا اور وہ اس آئیلینڈ میں جمپ کرتا ہے اور اس انسٹرومنٹ کو بجا رہا ہوتا ہے اور میروسلاوا کو یاد کر رہا ہوتا ہے۔ دوسری طرف میروسلاوا کو بھی سکون نہیں آ رہا ہوتا، لانے لگتی ہے کہ روکو، یہ سب میں آئیگور کو پسند نہیں کرتی، مجھے وہ ڈریگن چاہیے۔ سب یہ سن کر کافی حیران ہو جاتے ہیں۔ پھر میروسلاوا ڈریگن سانگ گانے لگتی ہے، مگر فرق نہیں پڑتا اور وہ بہت پریشان ہو جاتی ہے، لیکن پھر وہاں پر ہوائیں بدلنے لگتی ہیں اور پھر وہاں پر دیکھتے دیکھتے ڈریگن آ جاتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ اسے لے کے جا رہا ہوتا ہے تو آئیگور پہلے تو کچھ نہیں کرتا، لیکن جب وہ تھوڑا دور چلا جاتا ہے تو اسے مارنے کی ایکٹنگ کرتا ہے، تو اس کا بھائی اسے مارتا ہے اور کہتا ہے بس کرو ایکٹنگ اور جانے دو اسے، تم اسے ڈیزرو نہیں کرتے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ڈریگن میروسلاوا کو اس آئیلینڈ میں لے جاتا ہے اور وہ آگ پھینکنے ہی والا ہوتا ہے تو میروسلاوا سے بتاتی ہے کہ میں تمہیں بہت پسند کرتی ہوں
اور وہ کافی حیران ہو جاتا ہے کہ یہ میرے اسلوب کو بھی پسند کرتی ہے۔ تو پھر میروسلاوا اسے کہتی ہے کہ بے شک تم مجھے جلا دو، میں یہاں سے نہیں جاؤں گی کہ میں تم سے پیار کرتی ہوں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے اور وہ بہت خوش ہوتے ہیں۔ اگلے ہی سین میں ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی بیٹی ہوتی ہے اور وہ اسے کہانیاں سنا رہے ہوتے ہیں۔ اس سین کے ساتھ ہی مووی کی اینڈنگ ہو جاتی ہے۔